ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے چمبڑ میں خبر دیندا ہوں تو چمبڑ میں مسلسل برساتن تباہی مچائے چھڑی ہے یو سی داد خان جروار میں 100 گھرن تے مشتمل گوٹھ دیارام کولی جو گوٹھ پانی دے لپیٹ میں اچی وے پورتن جو داہوں گھر کری پیان ایک عورت سمیت پورت گینو کولی جو معصوم باڑی سگرام متھا بت کری پئی ہے باڑی جی باہ بھجی پئی ہے سخت زخمی تھی پیاں ان موقع تے گوٹھن جالو کولی بھورو سمیت متاثرن داہیں دے چے تو مسلسل تیز برساتن تباہی مچائے چھڑی ہے اساں جا گھر ڈہی پٹ تھی ویا ہیں سجو گوٹھ بڈی ویو ہے گھرن میں پیل ال تل لڑی ویا ہیں اساں پینجا بچا وٹھی لنک روڈ تے پناہ وٹھی وی رہیا ہوں وسوارن کھا مدد جی اپیل ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com